بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو دوست چاہتے ہیں کہ جنگلی طوطے ان کے گھر آئیں تو یہ پھر ان کی پسندیدہ غذا ہے چھلیاں، مکئی کی چھلیاں یا سورج مکھی کے بیج۔ تو یہ اپنے گھر میں لگائیں، سورج مکھی لگا لیں یا ان کے بیج رکھ دیں برتنوں میں، یا اس طرح چھلیاں کسی ایک جگہ لگا دیں جہاں سے ان کو نظر آئے۔ یہ جو اپنی سیخیں ہوتی ہیں، سیخ کباب والی یا باربیکیو والی، اگر ان پہ اوپر لگا کے کہیں اونچی جگہ پہ یا گھر میں ایسی جگہ جہاں اوپن ہو، جہاں نظر آئے، وہ لگا لیں۔ تو اگر اس علاقے میں جنگلی طوطے موجود ہیں تو وہ اس کے دیوانے ہوتے ہیں، تو وہ ضرور آئیں گے ان کو کھانے کے لیے۔ تو اس طرح پھر آپ کا جنگلی پرندے دیکھنے کا شوق پورا ہو سکتا ہے۔ لیکن ایک چیز ہے کہ آپ ان کو پکڑیں نہیں، ان کے لیے پنجرے نہ رکھیں، درخت لگا لیں یا اس طرح کی ان کے لیے خوراک رکھیں، تو یہ پرندے خود بخود آپ کے گھر آئیں گے اور آپ بھی ان کو انجوائے کریں گے، وہ خوراک کو انجوائے کریں گے اور آپ ان کی کمپنی کو انجوائے کریں گے۔ بہت شکریہ۔ تو یہ ایک طریقہ ہے کہ آپ جنگلی پرندے، خاص کر جنگلی طوطے چاہتے ہیں کہ آپ کے سین میں یا آپ کے لان میں یا آپ کے گھر میں آئیں، تو یہ مکئی کی چھلیاں آج کل ان کے لیے رکھیں۔ آج کل سیزن بھی ہے تو وہ ضرور آئیں گے اگر اس علاقے میں ہوئے تو۔